बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हाज़रीन व नाज़रीन, आप जहाँ कहीं भी हों, अल्लाह करीम आपको खैर व आफ़ियत से रखे। आपको और मुझे ज़िंदगी भर दीन इस्लाम पर इस्तिक़ामत अता फ़रमाए और मरते वक्त ईमान की सलामती नसीब फ़रमाए। कुरान पाक को सीखने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं और इसके लिए जो ज़रूरी काम है वो करते हुए आ रहे हैं, और ज़रूरी कामों में एक ये है कि हम अरबी ग्रामर को पढ़ें। अरबी ग्रामर के दो बुनियादी हिस्सों में से पहला हिस्सा हमने शुरू किया हुआ है जिसका नाम है इल्म सर्फ़। 3 बाब मुकम्मल करने के बाद हम चौथे बाब पर यानी बाब फ़तह यफ्तहू पर हैं। आज की गुफ्तगू में हम बाब फ़तह यफ्तहू के फ़िल मुज़ारे मुअक्कद बालाम ताकीद व नून ताकीद सकीला की गर्दान, उसका वज़न, उसका सीगा और तर्जमा पढ़ेंगे। लेकिन तफसील में जाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। पढ़ने के लिए हम स्क्रीन पे चल रहे हैं। गर्दान फ़िल मुज़ारे मुअक्कद बालाम ताकीद व नून ताकीद सकीला मारूफ़ सुलासी मुजर्रद सही असबाब फ़तह यफ्तहू। लयफ्तहन्ना बरवज़न लयफ़अलन्ना वाहिद मुज़क्कर गायब, और ये नीचे इसका तर्जमा आ रहा है ज़रूर खोलेगा वो एक मर्द। लयफ्तहानी बरवज़न लयफ़अलानी तस्निया मुज़क्कर गायब, नीचे तर्जमा देखें ज़रूर खोलेंगे वो दो मर्द। तो ये ज़रूर का लफ्ज़ किस लिए आया? एक शुरू में लामे ताकीद लगा और आखिर में नूने ताकीद लगा, तो दो ताकीदें अरबी में हैं, तो दोनों ताकीदों का लिहाज करते हुए हमने तर्जमे में 2 दफ़ा ज़रूर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। लयफ्तहुन्ना बरवज़न लयफ़अलुन्ना जमा मुज़क्कर गायब, ज़रूर खोलेंगे वो सब मर्द। लतफ़तहन्ना बरवज़न लतफ़अलन्ना वाहिद मुन्नस गायब, ज़रूर खोलेगी वो एक औरत। लतफ़तहानी बरवज़न लतफ़अलानी तस्निया मुन्नस गायब, ज़रूर खोलेंगी वो दो औरतें। लयफ्तहनानी बरवज़न लयफ़अलनानी जमा मुन्नस गायब, ज़रूर खोलेंगी वो सब औरतें। लतफ़तहन्ना बरवज़न लतफ़अलन्ना वाहिद मुज़क्कर हाज़िर, ज़रूर खोलेगा तू एक मर्द। और लतफ़तहानी बरवज़न लतफ़अलानी तस्निया मुज़क्कर हाज़िर, ज़रूर खोलोगे तुम दो मर्द। लतफ़तहुन्ना बरवज़न लतफ़अलुन्ना जमा मुज़क्कर हाज़िर, ज़रूर खोलोगे तुम सब मर्द। लतफ़तहिन्ना बरवज़न लतफ़अलिन्ना वाहिद मुन्नस हाज़िर, ज़रूर खोलेगी तू एक औरत। लतफ़तहानी बरवज़न लतफ़अलानी तस्निया मुन्नस हाज़िर, ज़रूर खोलोगी तुम दो औरतें। लतफ़तहनानी बरवज़न लतफ़अलनानी जमा मुन्नस हाज़िर, ये वो सीगा आ गया ना जिसके अंदर नून जमा मुन्नस भी होता है और नून ताकीद भी होता है, दोनों ही मबनी होते हैं, तो दोनों में फिर हमने फ़ासला करने के लिए अलिफ़ लगाया। ये जमा मुन्नस हाज़िर, ज़रूर खोलोगी तुम सब औरतें। वाहिद मुतकल्लिम का सीगा आ गया है लअफ़तहन्ना बरवज़न लअफ़अलन्ना वाहिद मुतकल्लिम, ये 2 तर्जमे देता है। अब चाहे तो ऊपर वाला तर्जमा ज़रूर खोलूँगा मैं एक मर्द ये कर लो, और चाहे नीचे वाला तर्जमा ज़रूर खोलूँगी मैं एक औरत, क्योंकि ये एक लफ्ज़ है 2 तर्जमे दे सकता है। और लनफ़तहन्ना बरवज़न लनफ़अलन्ना जमा मुतकल्लिम है। शुरू से आपको हर गर्दान के अंदर मैं बताता हुआ आ रहा हूँ कि ये 4 सीगों की जगह पर आता है। ज़रूर खोलेंगे हम 2 मर्द, ज़रूर खोलेंगी हम 2 औरतें, ज़रूर खोलेंगे हम सब मर्द, और ज़रूर खोलेंगी हम सब औरतें। तो ये फ़ेल मुज़ारे मुअक्कद बालाम ताकीद व नून ताकीद सकीला मारूफ़ की गर्दान मुकम्मल हुई। आगे है गर्दान फ़ेल मुज़ारे मुअक्कद बालाम ताकीद व नून ताकीद सकीला मजहूल सुलासी मुजर्रद सही असबाब फ़तह यफ्तहू। ला युफ़तहन्ना बरवज़न लयुफ़अलन्ना वाहिद मुज़क्कर गायब, ज़रूर खोला जाएगा वो एक मर्द। अब देखें आपको ये सारा उसलूब अब समझ आ जाना चाहिए कि जैसे ही हम मारूफ़ की गर्दान करते हैं तो तर्जमा मारूफ़ वाला होता है, और जैसे ही हम मजहूल की गर्दान करते हैं तो तर्जमा मजहूल वाला होता है। लयुफ़तहानी बरवज़न लयुफ़अलानी तस्निया मुज़क्कर गायब, तर्जमा है ज़रूर खोले जाएंगे वो दो मर्द। लयुफ़तहुन्ना बरवज़न लयुफ़अलुन्ना जमा मुज़क्कर गायब, ज़रूर खोले जाएंगे वो सब मर्द। लतुफ़तहन्ना बरवज़न लतुफ़अलन्ना वाहिद मुन्नस गायब, ज़रूर खोली जाएगी वो एक औरत।
لتفتحانی بروزن لتفعلانی تثنیہ مؤنث غائب، ضرور ضرور کھولی جائیں گی وہ دو عورتیں۔ لیفتحنانی بروزن لیفعلنانی جمع مؤنث غائب، ضرور ضرور کھولی جائیں گی وہ سب عورتیں۔ لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مذکر حاضر، ضرور ضرور کھولا جائے گا تو ایک مرد۔ لتفتحانی بروزن لتفعلانی تثنیہ مذکر حاضر، ضرور ضرور کھولے جاؤ گے تم دو مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن جمع مذکر حاضر، ضرور ضرور کھولے جاؤ گے تم سب مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مؤنث حاضر، ضرور ضرور کھولی جائے گی تو ایک عورت۔ لتفتحانی بروزن لتفعلانی تثنیہ مؤنث حاضر، ضرور ضرور کھولی جاؤ گی تم دو عورتیں۔ لتفتحنانی بروزن لتفعلنانی جمع مؤنث حاضر، ضرور ضرور کھولی جاؤ گی تم سب عورتیں۔ لافتحن بروزن لافعلن واحد متکلم کا صیغہ آ گیا، دو ترجمے دے گا، آپ کی مرضی ہے، جہاں پر آپ کے پاس یہ صیغہ ہو آپ اس میں سے دونوں میں سے جو چاہیں ترجمہ کروا سکتے ہیں۔ پہلا ترجمہ ضرور ضرور کھولا جاؤں گا میں ایک مرد، اور دوسرا ترجمہ ضرور ضرور کھولی جاؤں گی میں ایک عورت۔ اور لنفتحن بروزن لنفعلن جمع متکلم، پہلا ترجمہ ہے ضرور ضرور کھولے جائیں گے ہم دو مرد، پھر ضرور ضرور کھولی جائیں گی ہم دو عورتیں، ضرور ضرور کھولے جائیں گے ہم سب مرد، اور ضرور ضرور کھولی جائیں گے ہم سب عورتیں۔ تو یہ جمع متکلم کے صیغے پر آ کر جو ہے ہماری گردان مکمل ہوتی ہے۔ یہ فعل مضارع مؤکد با لام تاکید و نون تاکید ثقیلہ کی گردان تھی، اس کے آگے خفیفہ کی گردان ہے، اور اس کے اندر آپ کو بتایا جا چکا ہے کہ 14 صیغے نہیں آتے، 8 صیغے آتے ہیں۔ تو چلیے فعل مضارع مؤکد با لام تاکید و نون تاکید خفیفہ کی گردان کی طرف چلتے ہیں۔ گردان فعل مضارع مؤکد با لام تاکید و نون تاکید خفیفہ معروف ثلاثی مجرد صحیح اسباب فتح یفتح۔ لیفتحن بروزن لیفعلن واحد مذکر غائب، اور ترجمہ ہوگا ضرور ضرور کھولے گا وہ ایک مرد۔ لیفتحن بروزن لیفعلن جمع مذکر غائب، ترجمہ ہوگا ضرور ضرور کھولیں گے وہ سب مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مؤنث غائب، ترجمہ ہوگا ضرور ضرور کھولے گی وہ ایک عورت۔ پھر لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مذکر حاضر، ضرور ضرور کھولے گا تو ایک مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن جمع مذکر حاضر، ضرور ضرور کھولو گے تم سب مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مؤنث حاضر، ضرور ضرور کھولے گی تو ایک عورت۔ اور لافتحن بروزن لافعلن واحد متکلم، دو ترجمے دے گا، پہلا ترجمہ آپ کے سامنے ہائی لائٹ ہو چکا ہے، ضرور ضرور کھولوں گا میں ایک مرد، اور دوسرا ترجمہ یہ ہے ضرور ضرور کھولوں گی میں ایک عورت۔ تو یہ لافتحن کے دو ترجمے ہو گئے، اور آگے ہے لنفتحن بروزن لنفعلن جمع متکلم، یہ 4 ترجمے دے گا، پہلا یہ ضرور ضرور کھولیں گے ہم دو مرد، دوسرا لنفتحن بروزن لنفعلن جمع متکلم وہی صیغہ ہے لیکن ترجمہ ضرور ضرور کھولیں گی ہم دو عورتیں، پھر اسی کا ترجمہ ضرور ضرور کھولیں گے ہم سب مرد، اور اسی کا ترجمہ ضرور ضرور کھولیں گی ہم سب عورتیں۔ تو یہ فعل مضارع مؤکد با لام تاکید و نون تاکید خفیفہ معروف کی گردان تھی۔ گردان فعل مضارع مؤکد با لام تاکید و نون تاکید خفیفہ مجہول ثلاثی مجرد صحیح اسباب فتح یفتح۔ لیفتحن بروزن لیفعلن واحد مذکر غائب، ترجمہ ہے ضرور ضرور کھولا جائے گا وہ ایک مرد۔ لیفتحن بروزن لیفعلن جمع مذکر غائب، ضرور ضرور کھولے جائیں گے وہ سب مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مؤنث غائب، ضرور ضرور کھولی جائے گی وہ ایک عورت۔ اور لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مذکر حاضر، ضرور ضرور کھولا جائے گا تو ایک مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن جمع مذکر حاضر، ضرور ضرور کھولے جاؤ گے تم سب مرد۔ لتفتحن بروزن لتفعلن واحد مؤنث حاضر، ضرور ضرور کھولی جاؤ گی تو ایک عورت۔
اور لأفتحن بروزن لأفعلن، دو ترجمے آپ کے سامنے ہیں۔ ضرور ضرور کھولا جاؤں گا میں ایک مرد، اور ضرور ضرور کھولی جاؤں گی میں ایک عورت۔ لنفتحن بروزن لنفعلن جمع متکلم، ضرور ضرور کھولے جائیں گے ہم دو مرد، اسی کا ترجمہ ضرور ضرور کھولی جائیں گی ہم دو عورتیں، اسی کا ترجمہ ضرور ضرور کھولی جائیں گے ہم سب مرد، اور اسی کا ترجمہ ضرور ضرور کھولی جائیں گی ہم سب عورتیں۔ تو اس طرح فعل مضارع کی کے ساتھ جو نون تاکید لگتا ہے اور لام تاکید لگتا ہے تو دو طرح کی گردانیں بنتی ہیں۔ میں نے مکمل گردانیں آپ کو بما وزن صیغہ اور ترجمہ پیش کر دی ہیں۔ انہیں گردانوں کو اگر ہم روانی کے ساتھ پڑھیں گے جس طرح صرفی لوگ پڑھتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہوگا۔ نام میں آپ کو بتا چکا ہوں، ذرا گردانیں سنیے۔ لَيَفْتَحَنَّ لَيَفْتَحَانِ لَيَفْتَحُنَّ لَتَفْتَحَنَّ لَتَفْتَحَانِ لَيَفْتَحَنَانِ لَتَفْتَحَنَّ لَتَفْتَحَانِ لَتَفْتَحُنَّ لَتَفْتَحِنَّ لَتَفْتَحَانِ لَتَفْتَحَنَانِ لَأَفْتَحَنَّ لَنَفْتَحَنَّ لَيُفْتَحَنَّ لَيُفْتَحَانِ لَيُفْتَحُنَّ لَتُفْتَحَنَّ لَتُفْتَحَانِ لَيُفْتَحْنَانِ لَتُفْتَحَنَّ لَتُفْتَحَانِ لَتُفْتَحُنَّ لَتُفْتَحِنَّ لَتُفْتَحَانِ لَتُفْتَحْنَانِ لَأُفْتَحَنَّ لَنُفْتَحَنَّ۔ اب خفیفہ کی گردانیں، لَيَفْتَحَنَّ لَيَفْتَحُنَّ لَتَفْتَحَنَّ لَتَفْتَحَنَّ لَتَفْتَحُنَّ لَتَفْتَحِنَّ لَأَفْتَحَنَّ لَنَفْتَحَنَّ لَيُفْتَحَنَّ لَيُفْتَحُنَّ لَتُفْتَحَنَّ لَتُفْتَحَنَّ لَتُفْتَحُنَّ لَتُفْتَحِنَّ لَأُفْتَحَنَّ لَنُفْتَحَنَّ۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو صحیح گرامر اور قواعد کے مطابق قرآن پاک کا ترجمہ کرنا سکھائیں۔ تو ترجمہ کرنے کے لیے یہ چیزیں سیکھنا ضروری ہیں، اس کے بغیر آپ خود ترجمہ سیکھ نہیں سکتے، اور اگر ان کو پڑھنے کا آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے اور قرآن پاک کے ترجمے کا آپ کو شوق ہے تو پھر کسی مستند عالم دین کا ترجمہ لے لیں اور اس کو پڑھتے رہیں اور قرآن پاک سے ہدایت حاصل کریں۔ اللہ کریم ہم سب کو دین دنیا اور آخرت کی برکتیں عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، اجازت دیں، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔